حقیقت ہے کہ وہ شان وطن تھے، حقیقت ہے کہ وہ شان وطن تھے، بڑے مخلص تھے وہ شیریں سخن تھے، حقیقت ہے کہ وہ شان وطن تھے، بڑے مخلص تھے وہ شیریں سخن تھے، یہی اہل نظر فرما رہے ہیں، یہی اہل نظر فرما رہے ہیں، وہ تنہا رہ کے بھی ایک انجمن تھے، یہی اہل نظر فرما رہے ہیں، وہ تنہا رہ کے بھی ایک انجمن تھے۔ دوسرا قطع کہ قناعتوں کا اسے آسمان کہتے تھے، قناعتوں کا اسے آسمان کہتے تھے، محبتوں کا اسے ایک جہان کہتے تھے، قناعتوں کا اسے آسمان کہتے تھے، محبتوں کا اسے ایک جہان کہتے تھے، کئی زبانوں پہ اس کو تھی دسترس حاصل، کئی زبانوں پہ اس کو تھی دسترس حاصل، سب اس کو اس لیے اہل زبان کہتے تھے، کئی زبانوں پہ اس کو تھی دسترس حاصل، سب اس کو اس لیے اہل زبان کہتے تھے۔ اور قطع مرادہ فرمائے کہ ضمیر اپنا حقیقت سے تھا جگائے ہوئے، ضمیر صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد پر، ایک بار اور مزید صلوات پڑھ دوں حضرات، صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد پر۔ ضمیر اپنا حقیقت سے تھا جگائے ہوئے، ضمیر اپنا حقیقت سے تھا جگائے ہوئے، تھا اپنے خلق کا محراب و در سجائے ہوئے، ضمیر اپنا حقیقت سے تھا جگائے ہوئے، تھا اپنے خلق کا محراب و در سجائے ہوئے، تو تیرے جنازے کا جمع غفیر شاہد ہے، تیرے جنازے کا جمع غفیر شاہد ہے، تو مومنین کے دل میں تھا گھر بنائے ہوئے، تیرے جنازے کا جمع غفیر شاہد ہے، تو مومنین کے دل میں تھا گھر بنائے ہوئے، تو علم کا ایسا ہے مصباح جلایا تو نے، علم کا ایسا ہے مصباح جلایا تو نے، خانہ قلب سے ظلمت کو مٹایا تو نے، علم کا ایسا ہے مصباح جلایا تو نے، خانہ قلب سے ظلمت کو مٹایا تو نے، سالہا سال تمہیں ہوگا ابھی سال ثواب، سالہا سال تمہیں ہوگا ابھی سال ثواب، تین نسلوں کو ہے قرآن پڑھایا تو نے، سالہا سال تمہیں ہوگا ابھی سال ثواب، تین نسلوں کو ہے قرآن پڑھایا تو نے، وہ مومنین کی کرتا رہا خبر گیری، وہ مومنین کی کرتا رہا خبر گیری، بعید رہ کے بھی کب وہ بھلا بعید رہا، وہ مومنین کی کرتا رہا خبر گیری، بعید رہ کے بھی کب وہ بھلا بعید رہا، تلافی ذات کی تیری ہے غیر ممکن اب، تلافی ذات کی تیری ہے غیر ممکن اب، تیرا وجود ہمارے لیے مفید رہا، تلافی ذات کی تیری ہے غیر ممکن اب، تیرا وجود ہمارے لیے مفید رہا۔ دو قطع اور مرادہ فرمانے کی، لکھنؤ کی، لکھنؤ کی شب یہ بولی مصطفیٰ آباد سے، لکھنؤ کی شب یہ بولی مصطفیٰ آباد سے، گلشن کاظم تمہارا ایک گل برجھا گیا، لکھنؤ کی شب یہ بولی مصطفیٰ آباد سے، گلشن کاظم تمہارا ایک گل مرجھا گیا، بھائیوں نے جب سنی بھائی کے مرنے کی خبر، بھائیوں نے جب سنی بھائی کے مرنے کی خبر، آنکھیں چی جملہ شاہ زمن یاد آ گیا، بھائیوں نے جب سنی
بھائی کے مرنے کی خبر آہ کھینچی جملے شاہ زمن یاد آ گیا. مکتب امامیہ کا ایک منظر ایک کتے میں سمیٹا ہے, دیکھیں. عجب تھا حال, عجب تھا حال صحنِ مدرسہ میں, عجب تھا حال صحنِ مدرسہ میں, وہاں خرد و کلاں سب رو رہے تھے. عجب تھا حال صحنِ مدرسہ میں, وہاں خرد و کلاں سب رو رہے تھے. جنازے سے تیرے جیسے لپٹ کر, جنازے سے تیرے جیسے لپٹ کر در و دیوار مکتب رو رہے تھے. جنازے سے تیرے جیسے لپٹ کر در و دیوار مکتب رو رہے تھے. آئیے میں گزارش کر رہا ہوں.